हल्फ उठाता हूँ कि मैं पाकिस्तान का वफादार रहूंगा। सलाम दो हर दौर में
صفوں میں جذبائے ایمان پیدا کر، ہر وقت برے کام کے انجام سے گزر، دور میں پولیس کی جرأت کو سلام دو، یوں پولیس فورس کی عظمت کو سلام، رب کو سلام دو، احمد کبھی مایوس نہ ہونا،